کراچی میں سردی کی نئی لہر نے شہریوں کو بیمار کرنا شروع کر دیا۔ بچے تو بچے، بڑے بھی سرد ہواؤں کا شکار ہو کر بیمار پڑنے لگے۔ اسپتالوں میں موسمی بخار اور گلا خراب ہونے کے سینکڑوں کیسز رپورٹ ہونے لگے۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کراچی میں سرد موسم اور یخ بستہ ہواؤں سے بچوں کو بچایا جائے۔ اکثر دیکھتے ہیں خصوصاً نوجوان بچے جو ہیں وہ گلا خراب ہے، نزلہ ہے، بخار ہے، لیکن نہ سویٹر پہنیں گے، نہ مفلر پہنیں گے، نہ ٹوپی پہنیں گے۔ ہمارے اس کو یوں سمجھ لیں کہ ایسا لگتا ہے کراچی والوں کے لیے کوئی مایوب سی بات ہے کہ اگر وہ گرم کپڑے پہنیں، حالانکہ اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں، آپ بھی گئے ہوں گے، میں جب بھی لاہور جاتا ہوں نومبر دسمبر سے وہ لوگ احتیاط کرنا، وہاں کی پاپولیشن میں یہ کانسیپٹ ہے کہ موسم سے احتیاط کرنی ہے۔ سردی کی حالیہ لہر انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ سرد موسم میں گرم مشروبات، یخنی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کیا جائے۔ اگر احتیاط کر لی جائے، اس کے لیے مینٹلی تیار ہوں، اپنی ڈیلی روٹینز کو سیٹ کر لیا جائے، جیسے کہ اگر ہم باڈی کو کور کر کے رکھیں، ہاٹ بیوریجز لیں، کافی ٹی یہ والا استعمال بڑھا دیں، اس میں کولڈ ڈرنکس کو ایوائڈ کریں، احتیاط سے جو ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ ماہرین کا کہنا تھا کہ رات کے اوقات میں موٹر سائیکل پر سفر کے دوران کانوں اور سر کو اچھی طرح ڈھانپ کر رکھیں، کیونکہ سرد ہوائیں لگنے سے سر میں شدید درد، نزلہ زکام ہوتا ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ سرد موسم میں کھٹی اور بازاری تلی ہوئی اشیاء کے استعمال سے پرہیز کیا جائے، جو گلا خراب ہونے کا سبب بنتی ہیں۔ کیمرہ مین شکیل خان کے ساتھ حامد الرحمان، دنیا نیوز، کراچی۔